اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بني اسرائيل کی سورہ بنی اسرائیل کی چند آیتیں پڑھ رہا ہوں آیت نمبر 70 سے لے کر آیت نمبر 72 تک وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ اور ہم نے آدم علیہ السلام کے اولاد کو عزت دی اور ہم نے ان کو خشکی اور تری میں سوار کیا وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ اور ہم نے ان کو پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا اور ہم نے ان کو اپنی بہت سی مخلوقات پر فوقیت دی یوم ندعو کل اناس بامامہم جس دن ہم ہر گروہ کو اس کے رہنما کے ساتھ بلائیں گے فمن اوتی کتابہ بیمینہ پس جس کا اعمال نامہ اس کے دہنے ہاتھ میں دیا جائے گا فاولائک یقرؤون کتابہم وہ لوگ اپنا اعمال نامہ پڑھیں گے ولا یظلمون فتیلا اور ان کے ساتھ ذرا بھی ناانصافی نہیں کی جائے گی وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا اور جو شخص اس دنیا میں اندھا رہا وہ آخرت میں بھی اندھا رہے گا وہ بہت دور پڑا ہوگا راستے سے. اس کے مختصر اور اہم تشریح سن لیجئے. یہ شرف اور فضل بحیثیت انسان کے ہے, ہر انسان کو حاصل ہے چاہے مومن ہو یا کافر ہو, کوئی بھی ہو, کیونکہ یہ شرف دوسری مخلوقات, حیوانات, جمادات, نباتات وغیرہ کے مقابلے میں ہے. اور یہ شرف اور عزت متعدد اعتبار سے ہے. جس طرح کی شکل و صورت, قد و قامت اور حیات اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا کی ہے وہ کسی دوسری مخلوق کو حاصل نہیں. جو عقل انسان کو دی گئی ہے, جس کے ذریعے سے اس نے اپنے آرام اور راحت کے لیے بے شمار چیزیں ایجاد کی, حیوانات وغیرہ اس سے محروم ہے. علاوہ ازی اسی عقل سے وہ غلط اور صحیح, مفید اور مضر, حسین اور قبیح کے درمیان تمیز کرنے پر قادر ہے. اسی عقل کے ذریعے سے وہ اللہ تعالیٰ کی دیگر مخلوقات سے فائدہ اٹھاتا اور انہیں اپنے تابع رکھتا ہے. اسی عقل و شعور سے وہ ایسے عمارتیں تعمیر کرتا ہے, ایسے لباس ایجاد کرتا ہے اور ایسی چیزیں تیار کرتا اور کراتا ہے جو اسے گرمی کی حرارت سے اور سردی کی برودت سے اور موسم کی دیگر شدتوں سے محفوظ رکھتی ہیں. علاوہ ازی کائنات کی تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے انسان کی خدمت پر لگا رکھا ہے. چاند, سورج, ہوا, پانی اور دیگر بے شمار چیزیں ہیں جن سے انسان فیض یاب ہو رہا ہے. خشکی میں وہ گھوڑوں, خچروں, گدھوں, اونٹوں اور اپنی تیار کردہ سواریاں, ریلیں, گاڑیاں, بسیں, ہوائی جہاز, سائیکل اور موٹر سائیکل وغیرہ پر سوار ہوتا ہے. اور اسی طرح سمندر میں کشتیاں اور جہاز ہیں جن پر وہ سوار ہوتا ہے اور سامان لاتا لے جاتا ہے. انسان کی خوراک کے لیے جو غلہ جات, میوے, پھل اس نے پیدا کیے ہیں اور ان میں جو لذتیں اور ذائقیں, قوتیں رکھی ہیں, انواع و اقسام کے یہ کھانے, یہ لذیذ اور مرغوب پھل, یہ قوت بخش اور مفر مرکبات و مشروبات اور خمیرے اور معجونات انسان کے علاوہ اور کسی مخلوق کو بھی حاصل نہیں ہے. انسان کے لیے اس دنیا میں رزق کا شاہانہ انتظام کیا گیا ہے. یہ جملہ یاد رکھنا, ہم سب کے لیے اس دنیا میں رزق کا شاہانہ انتظام کیا گیا ہے. درخت کے پتے شمسی انرجی کو کیمیائی انرجی میں تبدیل کرتے ہیں تاکہ اس سے انسان کی غذا تیار ہو. جانور گھاس کھاتے ہیں تاکہ اس کو انسان کے لیے دودھ اور گوشت کی شکل میں لوٹائیں. مکھیاں رات دن سرگرم رہتی ہیں تاکہ وہ دنیا بھر کے پھولوں کا رس چوس کر انسان کے لیے شہد کا ذخیرہ جمع کریں. اس انعام کا تقاضا تھا کہ انسان خدا کا شکر گزار بنے, مگر تمام مخلوقات میں انسان ہی وہ مخلوق ہے جو سب سے کم خدا کا شکر ادا کرتا ہے. دوسری اہم بات, دنیا میں ہر انسانی گروہ اپنے رہنماؤں کے ساتھ ہوتا ہے, چنانچہ آخرت میں بھی ہر گروہ اپنے اپنے رہنما کے ساتھ بلایا جائے گا. اچھے لوگ اپنے رہنما کے ساتھ اور برے لوگ اپنے رہنما کے ساتھ. اس کے بعد ہر ایک کو اس کی زندگی کا اعمال نامہ دیا جائے گا. نیک لوگوں کا اعمال نامہ ان کے دائیں ہاتھ میں اور برے لوگوں کا اعمال نامہ ان کے بائیں ہاتھ میں. یہ گویا ایک محسوس علامت ہوگی کہ پہلا گروہ خدا کا مقبول گروہ ہے اور دوسرا گروہ اس کا نامقبول گروہ ہے. اس لیے اللہ کا شکر ادا کیجیے اور اللہ تعالیٰ کے احکامات پورا کرنے کی ہم سب کوشش کریں. اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں انسان بھی بنایا اور انسان کے ساتھ اللہ نے ہمیں مسلمان بھی بنایا, ایمان بھی دیا. اللہ تعالیٰ اس کی قدر کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.